شمالی کوریا نے بیلسٹک میزائل تجربات کرنے کے بعد ایک اور دھمکی دے دی ہے۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ میزائل تجربات جاپان میں موجود امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرنے کی مشق ہے۔ ادھر امریکہ نے جنوبی کوریا میں میزائل ڈیفنس سسٹم تھاڈ نصب کرنا شروع کر دیا ہے۔ اس مقصد کے لیے بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم کے آلات جنوبی کوریا پہنچائے جا رہے ہیں۔ شمالی کوریا نے بیلسٹک میزائل تجربات کرنے کے بعد ایک اور دھمکی دے دی ہے۔ شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ میزائل تجربات جاپان میں موجود امریکی فوجی اڈوں پر حملے کرنے کی مشق ہے۔